बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, दुआए ज़हरा का केस इंतहाई संगीन नोयत इख्तियार कर चुका है। पहले कहा गया कि इनकी उम्र 18 साल से ज़ायद है, जबकि मेडिकल रिपोर्ट आज जो शाया हो चुकी है इसमें बड़े होशरुबा इंकशाफात किए गए हैं। इनकी असल उम्र का भी तयन कर लिया गया है और इसके साथ साथ इनके जो वकील है नासिर जबरान, उन्होंने बुनियादी तौर पर इस केस को मुकम्मल दूसरा एंगल दे दिया है। एक बच्ची जिस रिपोर्ट में उनकी उम्र जो दर्ज है वो 13 से 16 साल के माबेन है। इस रिपोर्ट में मजीद क्या लिखा है इस पे भी आपसे डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ अंसार अब्बासी जो कि एक सीनियर सहाफी है, उन्होंने एक रिपोर्ट शाया की है और उस रिपोर्ट के मुताबिक उनका यह दावा है कि आर्मी चीफ ने तमाम कोर कमांडर्स और इसके साथ आईएसआई को खबरदार कर दिया है कि सियासत में या सियासतदानों से किसी किस्म की बातचीत अब नहीं की जाएगी। इस पर हम डिस्कशन करेंगे कि क्या ये बात कहां से उनको पता चली और ये इन्होंने बुनियादी तौर पर असल में ये एक्शन लिया क्यों है, किस वजह से लिया है। इस पर एक दो बात करेंगे और साथ ही हम डिस्कस करेंगे इमरान रियाज खान के हवाले से जो पीएमएलएन ने इनको चैलेंज किया था, उस चैलेंज को उन्होंने कबूल किया है, मगर उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें सामने आ रही है, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा कि अपनी वीडियो में उनका क्या कहना था और उन्होंने जो ये चैलेंज एक्सेप्ट की है किन शराइत और किन बुनियादों पर की, इस पर बातचीत करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आगाज करते हैं। आर्मी चीफ ने जो अफवाज पाकिस्तान को आईएसआई को सियासत से दूर रहने का जो हुक्म दिया है, इस पर बात करेंगे। अंसार अब्बासी द न्यूज की एडिटर भी हैं और एक सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं। ये लिखते हैं और इस तरीके से ये मुख्तलिफ दावे भी करते हैं। ये पहली मर्तबा नहीं है, सोशल मीडिया पर अब इनको कहा जा रहा है कि कोई नोटिफिकेशन किस तरीके से आपको मालूम हुआ, किसने आपको ये खबर दी या फिर सरकारी तौर पर आपने नौकरी संभाल ली है इनको बचाने की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपने तमाम कमांडर्स और अहम अफसरान बशमूल आईएसआई से वाबस्ता हुक्काम को सियासत से दूर रहने और सियासतदानों से बातचीत से गुरेज की ताज़ा हिदायत जारी की है। ये हिदायत कहां पर नजर आई, इसकी नोटिफिकेशन तो अभी तक पब्लिक नहीं की गई, मगर अंसार अब्बासी ये बजिद है लिखने में कि ये ताज़ा तरीन हिदायत जारी की है आर्मी चीफ ने और उन्होंने क्योंकि ऐसे आगे उन्होंने लिखा भी है। वो कहते हैं कि निजी अखबार से मुंसलिक सहाफी अंसार अब्बासी का दावा है कि यह हिदायत इमरान खान की जेर क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ प्रोपेगेंडे की तनाजुर में दी गई है, जिसमें आईएसआई के बाज ओहदेदारों पर इल्जाम आयद किया गया कि वो पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात में इनकी जुमात को नुकसान पहुंचाने के लिए जोड़ तोड़ कर रहे हैं। ये इल्जाम इन्होंने आयद किया था यास्मीन राशिद ने और शाह महमूद ने। शाह महमूद ने कहा था कि मुक्तदर हल्के जो है वो असरअंदाज हो रहे ज़िमनी इंतखाबात पे। यास्मीन राशिद ने बुनियादी तौर पर लाहौर में जो आईएसआई के सरबराह थे उनको ये जिस तरीके से पुकारा गया था और नाम लिया था बाकायदा तौर पर, नाम लेने के बाद इनका ये कहना है कि ये फैसला किया गया है कि आईएसआई को और जो कोर कमांडर्स है इनको सियासत से मुकम्मल तौर पर दूर और सियासतदानों से इवन बातचीत ना करने का भी हुक्म दिया गया है। अच्छा, आगे वो लिखते हैं कि अखबार के मुताबिक दिफाई इदारों ने इन इल्जामात पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि आईएसआई के सेक्टर कमांडर इन इल्जामात पर जो बेचैनी है वो तो पाई जा रही है, वो टॉप लीडरशिप में यकीनन पाई जा रही होगी और जिस तरीके से इनको सोशल मीडिया पर पब्लिक जो है वो तनकीद या क्रिटिसाइज कर रही है, तो जाहिर सी बात है कि इसमें काफी अफसोस का इजहार किया जा रहा है। आईएसआई के सेक्टर कमांडर जिन्हें पीटीआई के रहनुमा बदनाम कर रहे हैं, ये वही बात है जो मैंने आपको कही कि आईएसआई के कमांडर जिन्हें पीटीआई के रहनुमा बदनाम करे 15 दिन से जायद अरसे से लाहौर में मौजूद ही नहीं है। अब यहां पर इनका यह कहना है कि 15 दिन से ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, वो कहते हैं कि यहां पर ये मौजूद ही नहीं है 15 दिन से, और 15 दिन से मौजूद ही नहीं और वो पेशावराना काम में इस्लामाबाद में मौजूद हैं। अंसार अब्बासी लिखते हैं कि जिस शख्सियत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इल्जाम लगा रही है वो शख्सियत जो है
وہ اسلام آباد میں موجود ہے جبکہ لاہور میں نہیں, اور پاکستان تحریک انصاف ان پر الزام لگا رہی ہے. پی ٹی آئی کی رہنما اور سابق وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے حال ہی میں ان کا نام لیتے ہوئے ان پر الزام عائد کیا تھا کہ وہ پنجاب کے آئندہ ضمنی انتخابات میں سیاسی جوڑ توڑ میں ملوث ہے. ان سے قبل وزیر خارجہ شاہ محمود نے الزام عائد کیا تھا کہ کچھ نادیدہ قوتیں پی ٹی آئی کے خلاف صوبے میں ضمنی انتخابات پر اثر انداز ہو رہے ہیں. حال ہی میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے بھی الزام عائد کیا تھا کہ ان کی کچھ امیدواروں کو انہیں نامعلوم نمبروں سے ٹیلی فون کالز موصول ہونے کی شکایت کی ہے. یہ وہ تمام عوامل ہے بقول انصار عباسی کے کہ جس کے بعد یہ بنیادی طور پر ایکشن لیا گیا ہے آرمی چیف کی جانب سے, اور تمام کمانڈرز کو تنبیہ کی ہے بشمول آئی ایس آئی کے جتنے بھی ٹاپ لیڈرشپ ہیں کہ کسی قسم کے سیاستدانوں سے نہ بات چیت کی جائے اور نہ ہی وہ سیاست میں کوئی دلچسپی رکھے. اب یہاں پر ایک اور سوال بھی اٹھتا ہے, اگر واقعی ایسا تھا اور انہوں نے کہا کہ ہماری سیاست میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, پھر اسلم بہتانی نے جو قومی اسمبلی میں ایک تقریر کی, اس تقریر کے بعد انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ جناب جو احسن اقبال ان کی بات نہیں سن رہے تھے. پھر میں نے آصف علی زرداری کو بتایا, آصف علی زرداری کی بات بھی گول مول کر گئے. میں نے شہباز شریف کو بتایا, شہباز شریف کی بات بھی گول مول کر گئے. پھر میں نے جن لوگوں سے ہم کال کرواتے ہیں ہم نے ان سے کال کروائی اور پھر وہ کچھ مانے. تو بنیادی طور پر سیاست میں کیا وزیر منصوبہ بندی کسی ایک کمانڈر کے انڈر کام کرتا ہے؟ کیا وہ سیاست پھر نہ ہوئی کہ وہ کال کرتے جناب اس کا کام کر دیں؟ مطلب آپ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ سیاست سے دور رہنے کا حکم, ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہو چکے ہیں, مگر دوسری طرف اس طریقے سے جو باتیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں پھر کس قسم کا ان پر اعتبار کیا جا سکتا ہے, کس طرح ان پر ٹرسٹ ڈیولپ کیا جائے؟ اسلم بہتانی جو آپ نے ہی کنٹرول کیا ہوا ہے, ورنہ حکومت تو گر سکتی تھی, وہ کیا جا نہیں سکتا, لیکن آپ نے کہا ہوگا کہ جناب ایک کمانڈر صاحب نے کہ میں کال کرتا ہوں یہ کیسے نہیں کرتا, اور پھر اس کے بعد کام بھی ہو جاتا ہے, اور پھر یہ کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں دعائے زہرا کی اصل عمر کا تعین کر لیا گیا ہے. دعائے زہرا کیس بہت زیادہ جو ایکسپلوٹڈ بھی ہو چکا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی اس میں ایک نیا موڑ بھی آ چکا ہے. ان کی پہلی عمر 18 سال سے زائد بتائی گئی اور کہا گیا کہ یہ اپنی مرضی سے شادی کی ہوئی ہے, حالانکہ ان کے والد صاحب بزد تھے کہ نہیں ان کی عمر اتنی نہیں ہے. اب یہ معاملہ جب عدالتوں میں چلا گیا تو عدالتوں سے کبھی ریلیف, کبھی ان کے والدین کو دھکے کھانے پڑے. اب جو ایک کراچی کے مشہور اور معروف سوشل ایکٹیوسٹ ہے جبران صاحب, ناصر جبران, انہوں نے یہ مقدمہ لیا ہے, اور اس مقدمے میں سب سے پہلی جو ان کو کامیابی ملی ہے وہ عمر کا تعین کر لیا گیا ہے. میڈیکل رپورٹ جمع کرا دی گئی ہے عدالت میں, اور اس میڈیکل رپورٹ کے مطابق جو دعائے زہرا کی جو عمر ہے وہ تقریباً 13 سے 16 سال کے درمیان ہے. اب 13 سے 16 سال کے درمیان ایک بچی جو ہے کیسے اس ایکسٹریم سٹیپ پر جا سکتی ہے؟ تو اس میں واقعی کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں ہوں گی ضرور کہ یعنی کچھ بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر کوئی ذاتی اناد بھی ہو سکتا ہے, پھر ریلیجیس کلیشز بھی ہو سکتے ہیں, پھر ورنہ اس طریقے سے ڈیولپ کرنا اور پھر ان کو بالکل اس طرح پریزنٹ کرنا کہ بالکل ان کی مرضی سے یہ سب کچھ ہوا ہے, حالانکہ اس وقت صاف پتہ چل رہا تھا کہ بچی کچھ ابھی سمجھتی نہیں ہے, حالانکہ ان کو جو بات کہی جاتی ہے وہی وہ آگے سنا دیتے ہیں. اب آتے ہیں عمران ریاض خان کی طرف. عمران ریاض خان پر کل عطا تارڑ صاحب نے ایک الزام عائد کیا, اور اس الزام میں بنیادی طور پر ان کا یہ کہنا تھا کہ 60 کروڑ کی یہ گپلہ جو ہے فراگوگی کا بنیادی طور پر انہوں نے کیا تھا کہ یہ پلاٹ کا معاملہ جو ہے اس کو آپ جسٹیفائی کر دے تو ہم آپ کو مان جائیں گے. اس پر عمران ریاض نے جواب دیا, اور جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میں کیوں جسٹیفائی کروں, کیا یہ میرے مامے چاچے کا کوئی پلاٹ لیا ہوا ہے, میرے والدین کا کوئی پلاٹ ہے, میرے بہن بھائیوں کا کوئی پلاٹ ہے. اس پر انہوں نے کہا کہ میں کیوں جسٹیفائی کروں, ہاں جنہوں نے کیا ہے آپ ان کی طرف جائیں, ان کو ایف آئی آر ان پر کریں, ان پر اریسٹ کریں ان کو, اور انویسٹیگیشن کریں. اگر وہ جسٹیفائی کر سکے ٹھیک ہے, نہ کر سکے تو میرا کیا کام ہے جسٹیفائی کرنے کا. پھر انہوں نے ساتھ میں چیلنج بھی دیا کہ چلے یہ تو آپ نے مجھے کہہ دیا, حالانکہ میرا کوئی کام نہیں ہے, لیکن پھر بھی اس پہ ڈیبیٹ کی جا سکتی ہے. اب آ جائے آپ کی طرف, آپ اس کو ڈسکس کریں, اس پہ منی لانڈرنگ آپ ثابت کریں,
آپ نواز شریف کی کیسز، کیلیبری فاؤنڈ، یہ تمام چیزیں آپ ثابت کریں، جسٹیفائی کریں، کیونکہ آپ تو ان کے پارٹی کا ہے. آپ میرے ساتھ بیٹھ جائیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ مناظرہ کرتے ہیں. انہوں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا اور بتا دیا کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو اس وقت جس طریقے سے اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہی ہیں، اور کل جو نے ایک تعفن زدہ انداز پر مبنی گفتگو کی ہے، تو اس پر ارشد شریف اور ان دونوں نے جواب دیا. ارشد شریف نے تو ایون اپنے پروگرام میں بھی ان کو دعوت دی ہے. مگر چونکہ عطا تارڑ صاحب صرف یہ زبان کے بڑے، مریم نواز نے بھی کہا تھا مناظرے کے چیلنج کے لیے، مگر کئی مناظرہ انہوں نے ابھی تک نہیں کیا. یہ صرف باتیں کرتے، مناظرہ تو کرتے نہیں ہیں. یہ بڑی اہم چیز جو میں نے آپ سے ڈسکس کی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. شکریہ.